آئی جی خیبر پختونخوا ناصر خان دورانی نے رواں ہفتے پشاور میں شہریوں کی بر وقت امداد کے پیش نظر سٹی پیٹرول پولیس قائم کر کے پولیس میں ایک اور تجربہ کر دیا ہے۔ پولیس میں آئی جی صاحب کے نت نئے تجربے کامیاب بھی ہو رہے ہیں یا نہیں، تو آئیے ذرا سٹی پیٹرول پولیس کو آزما کر دیکھتے ہیں۔ جی اس وقت جو ہے میں ایک یہاں کا شہری بول رہا ہوں اور یہاں ایک مسئلہ ہوا ہے، دو گروہوں میں لڑائی ہوئی ہے۔ آپ جو ہے سٹی پیٹرولنگ فورس؟ آپ اپنا نام بتا سکتے ہیں؟ جی میرا نام حسن ہے اور میں اس وقت پشاور پریس کلب کے ساتھ ہی موجود ہوں۔ ڈان نیوز کی ٹیم نے بغیر ظاہر کیے آزمائش کے طور پر سٹی پیٹرول پولیس کو طلب کیا تو منٹوں میں تین اسکواڈ انچارج سمیت پہنچ گئے۔ یہ تو واقعی کمال ہو گیا، تین اسکواڈ وہ بھی کم سے کم وقت میں، اب ہر وقت بر وقت شہریوں کی حفاظت کے لیے تیار رہیں گی۔ وائرلیس پہ اطلاع ملی تو میں ہائی کورٹ کے سامنے تھا، یہ ہماری یہاں پہ پیٹرولنگ موبائل 3 ہے۔ تیز ترین پولیس فورس متعارف کرائے جانے کے بعد اب دیکھنا یہ ہے کہ جرائم پر کس حد تک قابو پایا جا سکے گا۔ کیمرہ مین آصف رضا کے ساتھ حسن فرحان، ڈان نیوز، پشاور۔